बॉलीवुड की जो एरिया है ये बड़ा कनरसिया लोग हैं आप, ठीक है। तो नाद को नाद करके सुनते हैं और सुरीलेपन को भी समझते हैं। तो जो लोग अच्छा सुनने वाले होते हैं वो बहुत अच्छा पढ़ने वाले होते हैं, ठीक है। तो आपकी आवाज नहीं आ रही बेटा, आपकी आवाज तो बड़ों से ज्यादा आनी चाहिए, मेरे इतने करीब बैठ के आप पढ़ ही नहीं रहे, ठीक है। पढ़ो ला इला इल्लल्लाहु हुसैन पा से पूछा के कुछ बचा भी है हुसैन पा से पूछा के कुछ बचा भी है हुसैन कुछ बचा भी है तो सर कटा के काला बादशाहस्तु हुसैन दीस्तु हुसैन दी पाना अस्तु हुसैन दीस्तु हुसैन सरदार
سردار سردار نداد دست در دست یزید حق آپ جی ہیں یہی حق ہے پشتوں سے میں نصیر ہوں منگتا حسین کا میں نے پایا ہے صدقہ حسین کا اس کا ثبوت دے دیا اصغر کی جنگ جنگ نے اس کا ثبوت دے دیا اصغر کی جنگ نے کیا کہ شیروں کا شیر ہوتا ہے بچہ حسین کا شیروں کا شیر ہوتا ہے بچہ حسین کا شیروں کا شیر ہوتا ہے بچہ حسین کا نیزے پہ سر بلند ہے اعلان جیت کا کیسے کہے گا کوئی کہ ہارا حسین ہے ہرمل تو سوچتا ہے کہ اصغر معصوم ہے کیسے کرے گا موت سے یہ سارا حسین ہے ولیوں کی روز غشر یہ فرمائش نہ ولیوں کی روز حشر یہ فرمائش نہ ولیوں کی روز حشر یہ فرمائش نہ ہو کہ آزان آزان ہو بلال کی اور سجدہ حسین کا آزان ہو بلال کی سجدہ حسین کربلا کی خاک پہ کیا آدمی سجدے میں ہے موت رسوا ہو چکی ہے زندگی سجدے میں ہے وہ جو ایک سجدہ علی کا بچ رہا تھا وقت فجر فاطمہ کا لال شاید اب اسی سجدے سے آزان ہو بلال کی اور سجدہ حسین کا قبلہ پیر صاحب قاری صاحب جس دی مثل مثال نہ کوئی جس دی
مثل مثال نہ کوئی اوتے اکو ذات شبیرے اوتے اکو ذات شبیرے حسبو نسبو عرفا لا اساں منیا او اساں منیا او اساں منیا جگدا پیرے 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 اساں منیا جگدا منیا جگدا منیا جگدا پیرے اساں منیا جگدا پیرے اساں منیا جگدا بدر منیرے آزم شکل حسین سفیدی میری حیدر دی تصویرے آزم شکل حسین سفیدی میری حیدر دی تصویرے میری حیدر دی تصویر دساں میں کتھوں تھی کہ رسائی حسین دی خالق حسین ذات خدائی حسین دی نانا نبی نانا نبی بابا علی مائیں فاطمہ ہو رے تو ود کے کیے بڑائی حسین دی اسی کے لیے میرے آپ یقین کریں بی بی پاک فاطمہ کائنات سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا خان کا ڈوگراں جس طرح فریدی صاحب ذکر کر رہے تھے سیدزادے ہیں ان کے بزرگوں کا عرس تھا اور وہاں جب یہ ذکر شروع ہوا تو کیا کیفیات تھی اوہو خالد بھائی نے ایک شعر پڑھا اس سے اور ہی معاملہ کہاں کا کہاں چلا گیا جن کی مائیں اس دنیا سے چلی گئیں اللہ کریم ان کی کامل بخشش فرمائے اللہ کریم ان کی مزید درجات بلند فرمائے اور جن کی ہیں اللہ کریم ان کا سایہ ہمیشہ قائم قائم رکھے اللہ کریم انہیں صحت والی لمبی زندگی عطا فرمائے اپنی ماں کے لیے ایک دعا ہے اور میرے پاس ماں کے لیے دعا اس سے بڑی دعا نہیں میرے پاس
شاہ صاحب قبلہ قاری صاحب فریدی صاحب آئے ہائے ماں فاطمہ دیکھیں یہ لفظ ماں جو ہے نا اس میں ایک عجیب سی انسیت ہے پیار ہے محبت ہے میں لوں آپ لیں کسی سے سنیں خود لیں تو اچانک سے دل نرم ہو جاتا ہے ایسا ہی ہے نا اور جس ماں کا پھر ذکر خیر ہو رہا ہے ماں فاطمہ جنت میں فاطمہ کی کنیزیں جہاں ہیں جنت میں فاطمہ کی کنیزیں جہاں ہیں جنت میں فاطمہ کی کنیزیں جہاں ہیں میری وہی میری مار ہے جنت میں فاطمہ کی کنیزیں جا رہے میری ایک بار آپ اس ہستی کا واسطہ دیں قسم خدا کی خدا خالی جھولی پھیلاتا ہی نہیں ہے ہاتھ اٹھا کے ذرا محبت سے پیار سے دامن بچھا کے نگاہیں نیچی کر کے محبت سے بولیے گا یا زہرا یا یقیناً نہ کوئی دلی مراد تو لے کے آئے ہوں گے آپ کہ یا اللہ آج کی اس محفل پاک کے صدقے ہماری دلی مراد پوری فرمانا اپنی دلی مرادوں کو حاضر کریے اور یہ شعر سنیے جیسا فریدی صاحب نے کہا نا کہ یہ واسطہ یہ وسیلہ اللہ پاک اسے رد نہیں کرتا نہ پھر آج مجھے اپنے در سے تو خالی پیر سید نصیر الدین نصیر رحمت اللہ علیہ آپ لکھتے ہیں نہ پھر آج مجھے اپنے در سے تو خالی نہ پھر آج مجھے اپنے در سے تو خالی کہ تیرے بابا ہے شاہ
لاغوں کے شاہ یا زہرا یا زہرا بولو یا زہرا کوئی دنیا میں اب نبی ہو گئے نہ آئے گا کوئی دنیا میں اب نبی ہو گئے چلے گا اب تیرے بابا کا نام یا زہرا کس نے کہا ہم کس کی پیروی میں ادا کرتے ہیں بلکہ ایسے کیوں نہ کہوں کہ کس کی سنت میں یا زہرا پکارتے ہیں پیر صاحب نے بتایا نصیر بہر تخاطب اگر غلط ہے ندا نصیر بہر تخاطب اگر غلط ہے ندا تو کیوں پکارتے خیر اللہ نام یا زہرا یا زہرا بولو یا زہرا کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن پھوٹ یا زہرا میں نام کیسے پکاروں نبی کی بیٹی کا وہ نا خدا اے یا لا الہ الا اللہ لا الہ بتا دیا ابو طالب کہ گئے نے دنیا بتا دیا ابو طالب کے گئے نے دنیا کو کیا ہے ہم سے بقالا کیا بتاؤں میں تمہیں کیا کیا ابو طالب کا ہے چلا کے گوئندہ فرماتے ہیں کیا بتاؤں میں تمہیں کیا کیا ابو طالب کا ہے رب کعبہ کی قسم کعبہ ابو طالب کا ہے یہ شرف کونین میں تنہا ابو طالب کا ہے کل کا جو مولا ہے وہ بیٹا ابو طالب یہ دو صدائیں آپ نے کیا مصرع کہا کہ کل کا جو بیٹا ہے وہ کل کا جو مولا ہے وہ بیٹا ابو طالب بیٹا ابو طالب کا ہے یہ دو صدائیں میرے دور میں علی کا نام ہو یا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ بچے مچل رہے ہیں آپ ہاتھ کیوں نہیں اٹھا رہے ہاتھ اٹھائیں
پڑھو لا الہ الا اللہ حسینیوں کی جزا لا الہ الا اللہ یزیدیوں کی سزا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ قرآن پاک کی آیت کے ترجمہ ہے او دی بولی رب دی بولی او دی بولی رب دی بولی گفتار دیا کیا بات نے دی بولی رب دی بولی دی بولی رب دی او دا رتبہ نہ کوئی تولے چورب بانے آدھی بولی رب دی آدھی بولی رب دی قاری صاحب شیر آپ کی نظر ہے خود خدا کہتا ہے قرآن میں وحی یوحا خود خدا کہتا ہے قرآن میں وحی یوحا خود خدا کہتا ہے قرآن میں وحی یوحا قاری صاحب نے ان کی داد میں پیش کی تھی تجوید کی داد پیش کی تھی خود خدا کہتا ہے قرآن میں وحی یوحا کب خود سے کوئی آپ نے فرمائی ہے آدھی بولی رب دی بولی گفتار
بات نے مخلوق خدا دی ایک پاسے سرکار دیاں کیا بات نے سرکار دیاں کیا بات نے سرکار دیاں دعوا یار دیوانے دا حسنین دینا نے دا شریف سے نسبت والے کون کون سے احباب تشریف فرما ہیں جن کی نسبت گولڈا شریف سے ہے؟ ماشاءاللہ کافی تعداد میں دوست بیٹھے ہیں. ایک مائیہ سنو. او مائیہ کہ جس مائیہ نو حضرت قبلہ پیر بابو جی رحمت اللہ علیہ بڑے شوق دے نال ذوق دے نال سماعت فرماندے سن. گڈیا گئی ٹیشن تے گڈیا گئی ٹیشن تے گڈیا گئی ٹیشن تے پر ہٹ وے بابو سانو مایا ویکھن دے پر ہٹ وے بابو سانو مایا ویکھن دے سرکار دیاں کیا بات نے سرکار دیاں کیا بات نے سرکار دیاں مک چند بدر شاہ شانی مت چمکے لات نورانی کالی زلف تے اک مستانی مخمور اکھیں مد بھریاں سرکار دیاں کیا مخمور اکھیں ہن مد بھریاں. ایک شعر منو میرے تواڈے سب سے پسندیدہ عالم دین حضرت پیرزادہ رضا ساقی مصطفی دامت برکات و ملکتی آپ نے ایک شعر منو عطا کیتا سی اور انتہائی خوبصورت شعر. سبحان اللہ. کیا خوب سجن دیا اکھیاں نے کیا خوب سجن دیا اکھیاں نے کیا خوب
सजन दिया अखियां ने जिमें भर के सुराया रखिया ने सरकार दिया ने सरकार दिया क्या बात ने तू किसी को भी उठाता नहीं अपने दर से तेरी शान के तेरी शान के शान नहीं ऐसा करना ऐसा करना सरकार दिया क्या पता ने सरकार दिया नाराय तकबीर नाराय रिसालत नाराय हैदरी अजमत शाने सहाबा कराम नाराय गौसिया महफिल मिलाद मुस्तफ़ा सना खानान मुस्तफ़ा। अच्छा जितनी फरमाइशें आ रही हैं ना वो आज तो क्या आने वाली भी पांच सात महफिलों में पूरी नहीं हो सकती। अब होता ये है कि हमारा जो मिजाज है ना पढ़ने का वो ये नहीं कि बस तीन तीन शेर पढ़ी जाओ तो आगे चले जाओ है। अब जिस तरह ये सरकार दिया क्या बातें ने इस पे खुदा की कसम एक रात दो रात तीन रात रातें क्या जिंदगी खत्म हो सकती है लेकिन सरकार की बातें कैसे खत्म हो सकती हैं। तो एक कलाम ही चाहे दो घंटे चलता रहे एक शेर बस एक शेर ही चाहे दो घंटे चलता रहे हैं। तो बहरहाल मजीद दो तीन कलाम जो फरमाइशें हैं मैं मुख्तसरन इंशाल्लाह पेश करता हूं फिर 19 मार्च को यहीं इसी जगह आना होगा तो तब भी तिश्नगी रह जाएगी क्योंकि तिश्नगी हमेशा बरकरार रहनी चाहिए क्योंकि इसकी तड़प जो है ना। हाँ अभी मंगल को भी भट्टी वाला आना इंशाल्लाह तो अभी मैं पेश कर रहा हूँ हुजूर मेरी तो सारी बहार आपसे है आपसे है हुजूर मेरी तो बेकरार मैं बेकरार मैं बेकरार था मेरा करार आप से हुजूर मेरी तो सारी पार आप से है कहाँ वो अर्ज़े मेरी
کا شرف بار بار آپ سے ہے. اور یہ شعر مجھے بے حد پسند ہے کہ محبتوں کا سلا ایسے کون دے محبتوں کا سلا ایسے کون دیتا ہے. سنہری جانیوں میں یارگار آپ سے گئے. شاہ جی وہ جو پہلوئے محمد میں دربار بنا ہے قرآن یہ کہتا ہے وہی یار بنا ہے. وہ تین میں شامل ہو پھر چار بنا ہے وہی بعد محمد کے سردار بنا ہے. جا کھول کتابیں یہی تحقیق کہے گی تم جو بھی کہو دنیا انہیں صدیق کہے. اللہ اکبر یا رسول اللہ حق چار یاری لے کے ابو بکر عمر ان سے غلامی کی سند لے کے ابو بکر عمر ان سے غلامی کی سند حشر تک لے کے ابو بکر عمر ان سے غلامی کی سند حشر تک لیٹ گئے قدموں میں آرام کے ساتھ محبتوں کا سلا ایسے کون دیتا ہے. سنہری جانیوں میں یار سارے یار نبی دی عاشق نہیں کوئی چارا ورگا نہ اس دھرتی پیدا کیتا اینا جہاں نسارا ورگا نہ کوئی ہویا نہ کوئی ہونا میرے نبی دے یارا ورگا آزم شان صدیق کی پوچھنا ہے اکو یار ہزارا ورگا. ماشاءاللہ میرے دل دے بے ڈیرے میرے دل دے ویڑے اڈی کاندے ڈیرے تے ہنجواں دے دیوے اکھاں دے بنیرے اطاعت نبی دی اطاعت خدا دی اے فرمایا رب نے جو تیرے او میرے اے فرمایا رب نے جو تیرے او میرے ریاض مدینہ یہ مقطع ہے پروفیسر شیخ ریاض صاحب لاہور سے. ریاض کو دیکھیں کیسے معنی کے حساب خوبصورت مطلب جو
جو مانا ہے اس لحاظ سے بھی اور تخلص دونوں طرح سے یہاں استعمال ہو رہا ہے. ریاض مدینہ دکھوئل جگہوں ریاض مدینہ دکھوئل جگہوں اٹھ کے کوکو سویرے سویرے نگری تو کا بن سارے کا بن سارے ساور نگری بن سارے کعبے دا کعبہ کعبے دا کعبہ کعبے دا کعبہ خود میڈا یارے ساور دی نگری تو کعبہ سارے آوس مانڈڑے کال ایک لکھ منگ سے دو لکھ دے سا ایک
ڈھونڈک ڈے ہک وری چا بول میں واری گاما ہک وری چا بول یار سپاہی ڑا علی کا ذکر کریں اس طرح کرینے سے علی کا ذکر کریں اس طرح کرینے سے کہ واگا واگا کیا ہے صدا مدینے سے علی علی مولا علی نہیں مولا علی نے نام دی ہاتھ اونچا کر کے سر اونچا کر کے آواز اونچی کر کے ذوق اونچا کر کے وہ علی علی مولا علی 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 مولا علی علی نعرہ مقتل پڑا ہوا اٹھنے کا اب نہیں کہ مارا علی کا علی علی مولا علی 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 مولا علی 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 مولا علی علی یہ ذوق اہل محبت کے کارواں کا ہے یہ دین خیر محمد کے خاندان کا ہے جس کی زبان پہ نہیں میرے مولا علی کا نام قصور اس کا نہیں اس کی ماں کا ہے نعرہ حیدری علی علی بولیے علی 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 مولا علی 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 مولا علی علی اچھا کل کل اور جز کل سرکار مولا مشکل کشا اور جز امام علی مقام پیر صاحب نے شعر لکھا کل کا جمال جز کے چہرے سے ہے کل کا جمال جز کے چہرے سے ہے آیا اچھا پتہ کی چونکہ کچھ سارے لوگ بھی ہوں نا تو جس لیے آواز لایا جائے تو پھر بہت اچھی کہہ دینی سبحان اللہ تو میری جان کچھ گلاں ٹل والیاں ہوندیاں نے زور والیاں ہوندیاں نے انہاں نوں پاویں اسی تحت لفظ پڑھ دئیے بہت دھیما پڑھ دئیے لیکن انہاں گلاں دا بڑا وزن ہوندا ہے ایسا شعر پیش کر رہے ہیں کل کا جمال جزو کے چہرے سے ہے آیا گھوڑے پہ ہے حسین نظارہ علی کا ہے آپ جی ہیں علی علی مولا علی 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 تو کیا ہے اور کیا ہے تیرے علم کی بساط تجھ پر کرم نصیر یہ سارا سارا علی کا علی علی اچھا میری حاضری کی آخری صدا اور یہ صدا نعرہ حیدری کی ہوگی ایسا جواب دینے کہ اسی مزے میں میرا اگلا سفر کٹ جائے ٹھیک ہے علی علی مولا علی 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 نعرہ
حیدری یا علی